طباطبائی، ابن سید ابو الحسن آغا طباطبائی، سکینہ فاطمہ بنت سید احمد حسین، میر اکبر علی عابدی، محمودہ بیگم، کلثوم بیگم، سیدہ بیگم، سید ظفر علی زیدی، اقبال بانو، سلطان بیگم، سید ذاکر حسین ابن سید نثار حسین، عابد علی خان، خورشید علی دلگرامی، محمد حسین خان، پاشا بیگم صاحبہ کے لیے اسال کر دیا. اور ایک سورہ فاتحہ نواب میر حیدر علی خان صاحب کے لیے بھی اسال کر دیا. میر نواب شریف موسوی صاحب اور مہراج فاطمہ صاحب کے لیے مثال زہرا وا بھیرا جبلا زہرا وا بھیرا تھوڑا پیچھے سے تھوڑا پیچھے سے برائے مہر مولا آپ لوگوں کو سلامت رہے چل جاؤ تھوڑا نیچے چل جاؤ جبلا زہرا وا بھیرا بارے یہاں واسطہ محمد